بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم عرفہ والا نام تیرا کن فیکون ہے کام تیرا عرفہ والا نام تیرا کن فیکون ہے کام تیرا ذکر ہے صبح و شام تیرا ذکر ہے صبح و شام تیرا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا نبی یا نبی صلوا علیہ وآلہ الہام ہے جامع تیرا
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وبارك وسلم صلى الله عليه آج بمورخا 5 دسمبر بروز بدھ مہرہ شمس تحصیل گجرخان ضلع راولپنڈی کے اندر آج ہماری شادیوں کے سلسلے میں 37 بچیوں کی شادیوں کا اہتمام یہاں کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ یہ 10 رکشے بھی ہمارے اس علاقے کے جو غرباء ہیں ان کے درمیان تقسیم کیا جائے گا ہر سال کی طرح اس سال بھی مرکز جامع مسجد غوثیہ نیلسن 120 شادیوں کا اہتمام کر رہے یہاں 37 ہے اور سرائے عالمگیر کے اندر 83 جو بقیہ شادیاں ہیں انشاءاللہ آئندہ جو اتوار آ رہا ہے 9 دسمبر کو وہاں انعقاد پذیر ہوں گے تو آج کے اس دن کے اندر اللہ کے نام سے ہم اس کا آغاز کرتے ہیں اور سارا سامان الحمدللہ یہ ہم نے دلہا اور دلہنوں کے آنے سے پہلے یہ سارا سامان ان کے لیے تیار کیا ہے اور سامان جو سیٹ کے اوپر پڑا ہے یہ سارا بچیوں کا جہیز ہے جو آپ سارے حضرات دیکھ سکتے ہیں کہ 5 کپڑوں کے جوڑے ہیں 4 جو یہاں پڑے ہیں ایک جو پہلے دن ان کو جو برائڈ سوٹ ہے جو پہلے دن وہ پہن کر آتی ہیں ان کو دیے اس کے ساتھ جیولری سیٹ ہے یہ آرٹیفیشل جیولری اور جتنے بھی کھانے پینے کی اشیاء کچن کی جو چیزیں ہیں یہ ساری کی ساری یہاں اس کے اندر موجود ہیں پریشر کوکر ہے ڈونگے ہیں پلیٹیں ہیں اسٹیل کی اور اس کے ساتھ جو کچن کی سارے چمچے وغیرہ اور یہ دیگچوں کا جو 4 بڑا سیٹ ہے کھانا پکانے کے لیے دیگر جو کٹلری یہ ساری چیزیں سامنے آپ کے ہیں یہ اس کے اندر موجود ہیں اس کے ساتھ یہ ڈبل بیڈ اس کے اوپر جو میٹرس چادر بیڈ شیٹ اور سرانے پلو اور اس کے پیچھے جو نا وہ ڈنر سیٹ 72 پیسز اور اس کے علاوہ جو پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صندوق آٹا پیٹی اور ٹب اور بڑی صندوق ہے اس کے ساتھ جو قرآن پاک اس کے اندر جو پڑا ہے اس کے ساتھ ریل ہے مصلی تولیہ یہ الماری جو ہے نا وہ سامنے ہے اس کے درمیان ہے اور واشنگ مشین ہے پیچھے اور اس کے ساتھ جو وہ ٹیبل 2 سیٹ ہیں ایک جو ووڈن ہے اور لکڑی کا بنا ہوا اور دوسرا پلاسٹک کا سیٹ ہے جو عام دنوں کے اندر اس کا جو کیا جاتا ہے اس کے ساتھ صوفہ سیٹ جو وہ پیچھے موجود ہے یہ ساری کی ساری اس کے علاوہ ٹی سیٹ ہے اور بہت سی اشیاء جو اس کے اوپر جو سامنے آپ کے استری ہے جو چیزیں جو سارے آپ ہر ایک بچی کو کوشش کی گئی کہ ایک ہی قسم کا اور ایک ہی جو نا وہ طرز کے سارے کے سارے جو سامان دیے جائے تاکہ کوئی محسوس نہ کرے کہ ہمارا فلاں اس طریقے سے تھا فلاں کا اس طریقے سے تھا ایک ہی کلر کے اور ایک ہی طریقے کی ساری چیزیں جو کہ یہاں کی بنائی گئی ہیں میں دلی طور پر مرکز جامع مسجد غوثیہ نیلسن کے سارے جو ہمارے نمازی ہیں ہمارے تمام جو کمیونٹی ہے ہر سال ماشاءاللہ محبت بھرے انداز سے آپ جو ہے وہ اس کے ساتھ جو تعاون فرماتے ہیں اور آپ کے ان ساری چیزوں کو ہم اپنے جو حضرات جو اس علاقے کے جتنے بھی ہیں ان کے غرباء مساکین ان کے درمیان تقسیم کرنے کے لیے بہترین ذریعہ یہ شادی کا ہے تو اس سلسلے میں آج ہم اس کا آغاز کر رہے ہیں ہم سب انشاءاللہ بعد جب خطبہ نکاح بھی ہوگا اس وقت بھی ہم دعا کریں گے ہم سب آپ کے مشکور ہیں جن جن حضرات نے اس کے اندام میں دن ہمیں سننے کے حصہ دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے میرے ساتھ حاجی محمد صدیق صاحب حاجی رخسار صاحب حاجی صدیق صاحب دوسرے حضرات جو تشریف لا رہے ہیں عامر صاحب میں ہیں حاجی اقبال صاحب میں ہیں اور اس کے علاوہ بھی بہت سے یوکے سے تشریف لائے ہوئے حضرات جو نا وہ اس علاقے کے دوسرے علاقوں کے جو وہ یہاں تشریف لائیں گے اور انشاءاللہ مل جل کر ہم اس پروگرام کو پائے تکمیل تک مجھے ہمارا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ابھی دولہا اور دلہنیں آئیں گی اور ان کو ہم جو استقبال کریں گے اپنی اپنی جگہوں کے اوپر بٹھائیں گے آپ دیکھیں گے کہ ہر ایک کا اپنا سیٹ جو ہے وہ ایک جو دولہا اور دلہن کا جو ہے وہ ایک پورا ٹیبل بنایا گیا اس کے اوپر وہ بیٹھتے ہیں پھر اس کے بعد نکاح وغیرہ پڑھایا جاتا ہے پھر اس کے بعد جو خطبہ نکاح کے بعد دولہا اور دلہنوں کو جو کھانا وغیرہ پوری بارات کو کھلایا جاتا ہے پھر اس کے بعد آخر میں سامان وغیرہ ان کے حوالے کیا جاتا ہے وہ اللہ کے سپرد اور ان کے سپرد ہم کرتے ہیں اور اس کے بعد ہماری ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے مجھے امید ہے کہ آپ سارے حضرات جو وہ اس کو دیکھ کر اپنے آنکھوں سے جو بھی معاملات ہیں آپ کے سامنے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہم سب کا یہ جو کوشش ہے ہم سب کی اللہ اس کو قبول اور منظور فرمائے یہاں کے انتظامیہ جو ہے ماشاء اللہ محترم مقام حضرت علامہ مولانا محمد فیاض صاحب ہیں یہ پورا انتظام کرنے میں ان کے سارے ساتھی ہمارے ساتھ جو نا وہ یہ سامان آف لوڈ کرنے میں لگانے میں یہ سارے جو حضرات بڑے ممد و معاون ثابت ہوتے ہیں اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ بشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آواز حق
ਜੁੜ ਗਏ ਆਕਾ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤੇ।